बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेटा आज हम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान की ख़ारजा पॉलिसी चैप्टर नंबर 11 जो है हमारी बुक का उसको पढ़ रहे हैं। इसमें सबसे पहले जो है वो है ख़ारजा पॉलिसी की तारीफ क्या होती है। तो दौरे हाजिर में कोई भी मुल्क जो है वो दुनिया से अलग थलग नहीं रह सकता और ना ही जो तमाम मसाइल हैं उनको अकेले कोई भी मुल्क हल कर सकता है। यही वजह है कि हर मुल्क जो है वो तारीखी, सियासी, इक्तसादी और जुग्राफियाई हालात के पेश नज़र दूसरे ममालिक से जो भी ताल्लुकात कायम करता है वो उस मुल्क की खारजा पॉलिसी जो है वो कहलाती है। खारजा पॉलिसी की मुख्तलिफ तारीफें जो वो हैं की गई हैं। एक इसकी तारीफ ये है कि खारजा पॉलिसी दूसरे ममालिक से ताल्लुकात कायम करने, उनको फ़रोग देने और कौमी मुफाद की खातिर मखसूस मकासद के हसूल के लिए बैन अल-अक़वामी सतह पर मुनासिब इक़दामात उठाने का नाम है। इसी की एक और तारीफ यूँ भी की गई है कि एक रियासत दूसरी रियासत से ताल्लुकात कायम करने के लिए कुछ बुनियादी असूल व ज़वाबित जो है वो मुकर्रर करती है। इस हवाले से जो पॉलिसी वो बनाती है या जो पॉलिसी बनाई जाती है उसे खारजा पॉलिसी जो है वो कहते हैं। लॉर्ड पाल्मर्स्टन जो है उसने खारजा पॉलिसी की तारीफ इन अल्फाज में की है कि बैन अल-अक़वामी ताल्लुकात में ना तो कोई मुस्तकिल दोस्त होता है और ना ही मुस्तकिल दुश्मन, बल्कि इस्तिक़लाल सिर्फ कौमी मुफादात को ही हासिल होता है। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी की वजाहत यूँ फरमाई कि हमारी खारजा पॉलिसी दुनिया की तमाम कौमों के साथ दोस्ती और खैर सगाली के जज्बात के साथ इबारत है। कायद-ए-आज़म ने फरवरी 1948 में अमरीकी अवाम के नाम एक तकरीरी पैगाम के ज़रिए से उन्होंने बताया कि पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी अमन, बकाए बाहमी और हमसायों से बेहतर ताल्लुकात जो हैं उस पर मबनी होगी। पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी के जो बुनियादी असूल हैं उसमें जो पहला असूल है वो है बेटा पुरअमन बकाए बाहमी। पाकिस्तान एक अमन पसंद मुल्क है, पुरअमन बकाए बाहमी पर यकीन रखता है और दूसरे जो ममालिक हैं उनकी आज़ादी का, इक़्तिदार आला का एहतराम करता है। और पाकिस्तान ने हमेशा ये कोशिश की है कि दूसरे ममालिक के अंदरूनी जो मामलात हैं उसमें अदम दिलचस्पी का इजहार किया है और पाकिस्तान का नारा है कि जिंदा रहो और जिंदा रहने दो। दूसरी इसकी जो नेक्स्ट पॉइंट है 2 वो है गैर जानिबदारियत। पाकिस्तान ने अपनी खारजा पॉलिसी में नुमाया तब्दीली की है और गैर जानिबदारियत की पॉलिसी जो है वो अपनाई है, जिससे मुराद ये है कि किसी भी ब्लॉक के साथ खुद को वाबस्ता ना किया जाए, यानी किसी एक मुल्क या कुछ ममालिक के साथ ही सिर्फ दोस्ती ना रखी जाए, बल्कि तमाम जो ममालिक हैं उन सब के साथ दोस्ताना ताल्लुकात कायम किए जाएं, बेहतर ताल्लुकात जो हैं वो कायम किए जाएं। इसलिए पाकिस्तान जो है अब रूस, अमेरिका, चीन, बरतानिया, फ्रांस और दीगर ममालिक के साथ अच्छे ताल्लुकात पाकिस्तान के जो हैं वो कायम हैं और साथ साथ पाकिस्तान जो है गैर वाबस्ता ममालिक की तंजीम नेम जो है उसका नॉन अलाइन मूवमेंट जो है उसका बाकायदा जो है वो रुकन बन चुका है। नेक्स्ट पॉइंट है बेटा दो तरफा ताल्लुकात। पाकिस्तान दो तरफा ताल्लुकात की बिना पर तमाम जो ममालिक हैं उन सबके साथ अपना ताल्लुक जो है वो कायम करना चाहता है और तमाम जो मसाइल हैं उनको पुरअमन तरीके से हल करना चाहता है। इसलिए पाकिस्तान ने हिंदुस्तान को कश्मीर के मसले के हल के लिए बहुत दफ़ा जो है वो मुज़ाकरात की पेशकश की है। नेक्स्ट है पॉइंट 4 अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर पर अमल। पाकिस्तान यूएनओ के चार्टर जो है उससे मुकम्मल तौर पर इत्तफाक रखता है और उस पर अमल करने का सख्ती से पाबंद है। इसलिए हमेशा यूएनओ के तहत जो भी इक़दामात हुए हैं पाकिस्तान ने हमेशा उनकी जो है वो फेवर की है और उसके फैसलों पर अमल दरामद करने के लिए फौजी मदद भी जो है वो फ्राहम की है। पॉइंट 5 जो है वो है हक़ खुद अरादियत की हमायत। पाकिस्तान जो इस वक्त महकूम अक़वाम है उनके हक़ खुद अरादियत की हमायत करता है और पाकिस्तान का मौक़िफ़ ये है कि हर कौम जो है उसको अपने सियासी मुस्तक़बिल का फ़ैसला करने का इख्तियार उसको खुद देना चाहिए। और यही वजह है कि जहाँ पर भी जो है नौआबादियात के खात्मे के हवाले से भी जहाँ पर तहरीकें उठी पाकिस्तान ने उसकी जो है वो हमायत की है। अफगानिस्तान में साबका सोवियत यूनियन की फ़ौजी मदाखलत जो हुई उसकी भी पाकिस्तान ने जो है वो मुखालफत की है और अफगान जो अवाम है उनको जो है वो मदद फ्राहम की है। नेक्स्ट पॉइंट है बेटा आलमी
اسلام کا اتحاد، پاکستان تمام جو اسلامی ممالک ہیں ان کے اتحاد کا جو ہے وہ حامی ہے، اور اسلامی ممالک کے ساتھ جو ہے وہ بہتر تعلقات جو ہے وہ قائم رکھنے کی پالیسی پر بھی گامزن ہے۔ ماضی میں جو بھی اسلامی ممالک کے درمیان تنازعات رہے ہیں، ایران عراق جنگ ہوئی، کویت اور عراق کا تنازع ہوا، یا افغانستان کی آزادی کے مسئلے پر بھی پاکستان نے جو ہے وہ مؤثر کردار ادا کیا۔ پاکستان اسلامی ممالک کی تنظیم OIC جو ہے آرگنائزیشن آف اسلامک کانفرنس، اس کا جو ہے وہ سرگرم رکن ہے۔ ساتھ ساتھ پاکستان نے اقتصادی تعاون کی تنظیم ECO اکنامک کوآپریشن آرگنائزیشن اور RCD ریجنل کوآپریشن ڈیولپمنٹ کو قائم کر کے جو وسط ایشیا کے مسلم ممالک ہیں ان کو بھی ایک پلیٹ فارم پر اکٹھا ہونے کا موقع فراہم کیا ہے، تاکہ یہ ممالک مسلم ممالک ہیں اپنی اقتصادی ترقی کے ساتھ ساتھ باہمی تعاون اور اتحاد کی فضا جو ہے وہ قائم کر سکیں۔ نیکسٹ ہے تخفیف اسلحہ کی حمایت۔ پاکستان شروع سے ہی تخفیف اسلحہ کا حامی ہے، اور تمام جو انٹرنیشنل اس کے لیے ایفرٹس کی گئی اس کی پاکستان نے ہمیشہ فیور کی ہے، اور پاکستان خود بھی اسلحہ کی دوڑ میں کبھی بھی شامل نہیں ہوا۔ اور اگرچہ پاکستان ایک ایٹمی ملک ہے لیکن اس نے ہمیشہ اپنی جو ایٹمی توانائی ہے بیٹا اس کو پرامن مقاصد کے لیے استعمال کیا ہے، اور پاکستان جنوبی ایشیا کو بھی ایٹمی ہتھیاروں سے پاک رکھنے کا جو ہے وہ خواہش مند ہے، اور یہ تجویز جو ہے وہ ہندوستان کو کئی دفعہ جو ہے یہ چیز جو ہے وہ پیش کی گئی ہے۔ اور دنیا کے جو اسلحے کے لحاظ سے بڑے ممالک ہیں اس میں سے جو انڈیا جو ہے وہ 3rd نمبر کا کنٹری ہے جس کے پاس دنیا میں سب سے زیادہ جو ہے وہ اسلحہ جو ہے وہ موجود ہے۔ نیکسٹ ہے نسلی امتیاز کا خاتمہ۔ پاکستان جو ہے نسلی امتیاز کا خاتمہ چاہتا ہے، اور ماضی میں بھی پاکستان نے جو ہے وہ سیاہ فام لوگوں کے ساتھ جو نسلی امتیاز بڑھتا جاتا رہا اس کے خاتمے کے لیے ہمیشہ جو ہے وہ حمایت کی ہے، اور پاکستان کے اندر بھی اس کا خاتمہ کیا گیا ہے، اور جو تمام اقلیتیں ہیں ان کو بھی جو ہے وہ برابر حقوق جو ہے وہ دیے گئے ہیں۔ نیکسٹ ہے امن و آشتی کا فروغ۔ پاکستان جو ہے وہ دنیا میں امن و رواداری کا جو ہے وہ فروغ چاہتا ہے، اور ہمیشہ جو سامراجی طاقتیں ہیں ان کے خلاف پاکستان نے جو ہے وہ آواز اٹھائی ہے، اور جنوبی ایشیا میں بھی امن قائم کرنے کے لیے پاکستان نے بھارت کو بار بار جو ہے وہ اس حوالے سے جو ہے وہ مذاکرات کی جو ہے وہ دعوت جو ہے وہ دی ہے۔ ہمسایہ ممالک سے تعلقات۔ پاکستان اپنے تمام ہمسایہ ممالک خاص طور پر ہندوستان اور افغانستان ان دونوں کے ساتھ دوستانہ تعلقات جو ہے وہ قائم رکھنے کا خواہش مند ہے، اور جو دونوں ممالک کے درمیان تنازعات رہے ہیں ان کو مذاکرات کے ذریعے سے حل کرنے کا حامی ہے۔ اس لیے پاکستان جو ہے ہندوستان کے ساتھ تمام جو تنازعات ہیں خاص طور پر جو ہے آپ جانتے ہیں جو کشمیر کا مسئلہ ہے مذاکرات کے ذریعے سے پرامن طریقے سے حل کرنا چاہتا ہے، اور ہندوستان کو بار بار مذاکرات کی جو ہے وہ دعوت بھی دی جاتی رہی ہے، اور امید ہے کہ شاید اس حوالے سے جو ہے وہ آگرہ میں کانفرنس بھی ہوئی، مختلف جگہوں پر مذاکرات ہوتے رہے، اور ہو سکتا ہے کہ شاید آنے والے وقت میں تمام جو انڈیا کے ساتھ ہمارے تعلقات جو ہیں وہ بہتر ہو جائیں۔ نیکسٹ اس کمبائنڈ ہے بیٹا بین الاقوامی اور علاقائی تعاون کی تنظیمیں۔ پاکستان بہت سی بین الاقوامی اور علاقائی تنظیموں کا جو ہے وہ رکن ہے۔ اب ان جو تنظیمیں ہیں یا ان اداروں میں اقوام متحدہ، یونائٹڈ نیشن آرگنائزیشن ہے، غیر وابستہ ممالک کی تنظیم ہے، نیم ہے، نان الائن موومنٹ ہے، OIC اسلامی کانفرنس کی تنظیم ہے، ECO اقتصادی تعاون کی تنظیم ہے، اور SAARC ہے، ساؤتھ ایشین ایسوسی ایشن فار ریجنل کوآپریشن جو ہے پاکستان جو ہے ان کا رکن ہے۔ پاکستان جو ہے وہ بین الاقوامی اور علاقائی تعاون کے لیے ان اداروں کی ہمیشہ جو ہے وہ حمایت کرتا رہا ہے، اور اس حوالے سے جو ہے وہ عالمی امن کے لیے ان اداروں کی سرگرمیوں میں جو ہے وہ پیش رہا ہے۔ اسی میں ایک اور جو بیٹا ہے کہ تیسری دنیا سے تعلقات جو ہیں، پاکستان چاہتا ہے کہ تیسری دنیا کے جو ممالک ہیں ان کے ساتھ اپنے تعلقات جو ہے وہ قائم کرے۔ افریقہ، ایشیا، جنوبی امریکہ کے جو ممالک ہیں ان کے ساتھ بھی تعاون چاہتا ہے پاکستان۔
اور تیسری دنیا سے تعلقات کو بہتر بنانے کا درس قائد اعظم نے دیا تھا اور فرمایا تھا کہ میں ایشیائی اقوام اور بالخصوص مسلم قوم میں ہم آہنگی، مقصد کی وحدت اور مکمل افہام و تفہیم پر زور دیتا ہوں، کیونکہ ایشیائی اتحاد عالمی امن اور خوشحالی کے لیے سنگ میل کی حیثیت جو ہے وہ رکھتا ہے۔ ایک اور اس میں بیٹا پوائنٹ ہے آزادی کشمیر کی حمایت۔ پاکستان کی خارجہ پالیسی کا ایک بنیادی اصول آزادی کشمیر کی حمایت ہے، اور پاکستان نے کشمیریوں کی آزادی کے لیے بے پناہ کوششیں کی ہیں۔ اس سلسلے میں بھارت کے ساتھ 3 جنگیں بھی ہو چکی ہیں، اور اسی ایک مسئلے کی وجہ سے پاکستان کے ساتھ بھارت سے تعلقات جو ہیں وہ کشیدہ ہیں۔ پاکستان نے اس مسئلے کے حل کے لیے کئی تجاویز بھی پیش کی ہیں، لیکن بھارت کی ہٹ دھرمی کی وجہ سے یہ مسئلہ آج بھی پاک بھارت تعلقات میں ایک بہت بڑی جو ہے وہ رکاوٹ ہے۔ ٹھیک ہے بیٹا، آج کا ہمارا لیکچر جو ہے وہ ختم ہوا۔ اللہ حافظ۔